बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। असल बात से मैं इकबाल जंजुआ। नाज़रीन, आज 9 मई है और 9 मई को हम क्या नाम दें ये तो मैं नहीं बता सकता। 10 मई, 11 मई, शायद कि ये जो मई का महीना है ये कहीं से स्क्रिप्टेड है या फिर नेचुरली इसके अंदर ऐसे वाक़यात, ऐसे सानियात हो रहे हैं जो पाकिस्तान की तारीख़ के अंदर इससे पहले देखे नहीं गए। सबसे पहले बात करते हैं 9 मई की, जिसमें आज पाकिस्तान के अंदर भी और साथ साथ आज़ाद कश्मीर के जितने भी अज़ला हैं इनमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हक़ में, इमरान खान के हक़ में रैलियाँ निकाली गई और इसके साथ साथ पुलिस ने अपनी जो फस्तायत थी, जो बदमाशी थी वो भी दिखाई। लेकिन सबसे बड़ी बात कि कश्मीर में ख़ास करके मुज़फ़्फ़राबाद के अंदर बाग, बिम्बर, डोडियाल और इसी तरह से कोटली और दीगर अज़ला में भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान के हक़ में रैलियाँ निकाली गई। लेकिन 9 मई पाकिस्तान के अंदर जो इस वक्त मेन स्ट्रीम मीडिया, जिसमें पहले मैं ये कहता था कि ये सारे के सारे जो टाउट और बिकाऊ कलम फरोश, दानिश फरोश साफ़ी बैठे हुए हैं, लेकिन अब इन पे तरस भी आता है। ये कहना गलत नहीं होगा कि मजबूर, बेबस और अपनी रोज़ी रोटी के ऊपर समझौता करके बैठने वाले साफ़ी कुछ भी ना बता रहे हैं ना दिखा रहे हैं। पाकिस्तान में आज उसी तरह से 9 मई के हवाले से एक तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो रहनुमा थे उन्होंने अपने शोधा जो 9 मई में शहीद हुए, जिनको मारा गया, जो गिरफ़्तार हैं, जो बंद हैं, जो गायब हैं, उनके हक़ में आवाज़ें बुलंद की। और दूसरी तरफ हुकूमत जो मसखरे हैं, जो फार्म 47 के से मुसल्लत शुदा जो हुक्मरान हैं, जिसमें मरियम नवाज़ है, जिसमें शहबाज है, जिसमें इन्होंने दीगर जो इस तरह से ऐड तैयार किए हैं, वो मुसलसल ये दिखा रहे थे कि शोधाओं के खून के साथ खेला जा रहा है, शोधा के तस्वीरों को उनके साथ खेला जा रहा है या शोधा की बेहुरमती की गई है। जबकि तारीख़ इस बात की गवाह है कि ये वो मसखरे हैं जिन्हें ये भी नहीं पता कि शहीद कौन है, शहीद क्यों हुए, और इन शोधा के नाम तक इन्हें याद नहीं। लेकिन खैर, पाकिस्तान के साथ साथ कश्मीर में जो 11 मई की कॉल थी एहतजाज की, जिसमें कश्मीरियों का सिर्फ ये मुतालबा था कि हमें आटा सस्ता दिया जाए, उस पर सब्सिडी दी जाए। दूसरे नंबर पे उनका ये था कि ये जो हमारे बेस कैंप के अंदर नाम नहाद किस्म के जो MNA, MPA, वज़ीर, मशीर, जो डाकू टोला बैठा हुआ है, इनकी जो मरातें हैं, इनको जो अयाशियाँ हासिल हैं, ये जो अवाम के टैक्सों पे अरबों खरबों के हिसाब से अपनी ज़िंदगी अयाशियों में गुजारते हैं, इनकी मरातों में कमी की जाए। तीसरा मुतालबा कश्मीरियों का ये है कि बिजली अगर हमें मुफ्त नहीं दी जाती तो कम से कम बिजली के ऊपर सब्सिडी दी जाए, या फिर बिजली जो हमारी अपनी कीमत है उसी पे हमें दी जाए। क्योंकि पाकिस्तान हमारे साथ जो जुल्म कर रहा है वो ये है कि कश्मीर की बिजली कश्मीर से ख़रीद कर वापस कश्मीरियों को वो 3-4 रुपये यूनिट ख़रीद कर वापस 40 से 50 रुपये यूनिट देता है। इस हवाले से पुरअमन एहतजाज, पुरअमन रैलियाँ पूरे आज़ाद कश्मीर से निकालने की जो कॉल दी गई थी, कश्मीर के जो अमन कमेटी के रहनुमा हैं, मरकज़ी रहनुमा हैं, उन्होंने मुज़फ़्फ़राबाद में एक एहतजाज करने की कॉल दी थी। इस पर तैयारियां जारी थी, लेकिन कश्मीर के अंदर जिस तरह से कल से परसों से कॉलें आ रही हैं तमाम MNA को, लोकल काउंसलर को और सियासी एक्टिविस्ट को, ये कॉलें कहाँ से आ रही हैं ये सब आपको पता है। और उन्हें ये कहा जा रहा है कि किसी किस्म का एहतजाज नहीं होना चाहिए, आवाम बाहर नहीं आनी चाहिए। इसी हवाले से आज जो डोडियाल में वाक़या पेश आया AC के साथ, वो सोशल मीडिया पे वायरल है वीडियो। उसकी गाड़ी को जला दिया गया और AC की साथ जो सलूक किया गया उसकी मज़म्मत तो अपनी जगह पे हम करते हैं, लेकिन उसका भी ये इस तरह से आवाम को रोकना, आवाम के ऊपर लाठी चार्ज करना और आवाम को जो हक़ है उनका पुरअमन एहतजाज का, उसको रोकना, ये भी कहीं का ना कानून इजाज़त देता है ना आइन देता है।
اگر ہم یہ بات کریں کہ ڈوڈیال کا جو واقعہ ہے یہ ایک سگنل ہے کہ اگر کشمیریوں کو بزدل سمجھا گیا، کشمیریوں کو آسان سمجھا گیا، اور یہ اگر سوچ کر کہ کشمیریوں کو ہم قابو کر لیں گے، تو وہ ایک سگنل تھا، انہوں نے دکھا دیا کہ ایسا نہیں ہونے والا، کیونکہ کشمیر کے کچھ اضلاع بے شک ایسے ہوں گے جن کو مینیج کرنا آسان ہے، لیکن کشمیر کے اندر وہ لوگ جو پچھلے 70 سالوں سے آزادی کی تحریک چلا رہے ہیں ان کو دبایا جا رہا ہے، لیکن اندر ہی اندر ان کو اس چیز کا احساس بھی ہے، اور وہ نوجوان جو آج سے 15 سے 20 سال پہلے کشمیر بنے گا پاکستان کا نعرہ لگا رہے تھے، آج پاکستان نے خود جو ان کے ساتھ سلوک کیا اس کی وجہ سے وہ پاکستان کے ساتھ اس طرح سے اب ہمدردی نہیں رکھتے جو پہلے تھا۔ یہاں سب سے بڑا سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ عوام جو پرامن احتجاج کا حق رکھتی ہے اس کو روکا کیوں جا رہا ہوتا ہے، اس کو پرامن احتجاج کو پرتشدد کیوں بنایا جا رہا ہوتا ہے؟ کیا اس کے پیچھے ایک سازش ہوتی ہے، یا اسے جان بوجھ کر انتشار پھیلا کر پھر عوام کو مار کر انہیں گرفتار کر کے ان کے اوپر کیسز بنا کر یہ دکھانا ہوتا ہے کہ واقعی امن خراب کیا جا رہا ہے؟ ایسا نہیں ہے۔ ہمیشہ پاکستان کی تاریخ یا دنیا کی اگر تاریخ جو یونیورسل ٹروتھ ہے اسے اگر ہم دیکھیں تو جو چور، اگر طاقتور چور ہوتا ہے، طاقتور ڈاکو ہو، طاقتور کرپٹ ہو، طاقتور اگر کہیں نہ کہیں 2 نمبر ملوث ہو کسی کام میں، تو وہ اپنی 2 نمبری، اپنی چوری، اپنی ڈکیتی چھپانے کے لیے کمزور پہ اس کے پاس ایک ہی راستہ ہوتا ہے کہ وہ اس پہ تشدد کرتا ہے۔ کشمیر ہو یا پاکستان، اس وقت دونوں خطوں کے اندر ایک ہی طرح کی سوچ، ایک ہی طرح کا نظریہ، ایک ہی طرح کا اسکول آف تھاٹ ان ڈکیتوں، ان مافیا، ان چوروں کا ہے جو اس وقت اس ملک کے اوپر، اس خطے کے اوپر مسلط ہیں۔ آزاد کشمیر کے چودھری انوار الحق صاحب جو پچھلے دنوں اپنی تقریروں میں وہ بڑھ کے مارتے تھے کہ میں نے آ کر یہاں کی جو بدماشی تھی وہ ختم کر دی، میں نے مراتیں ختم کر دیں، میں نے سب سے گاڑیاں چھین لیں، میں نے سب کی جو ایکسٹرا یہاں پہ جو ان کی عیاشیاں تھیں ان کو ختم کر دیا، تو چودھری انوار الحق صاحب آپ سے پھر یہ سوال ہے کہ یہی سوال تو لے کر عوام سڑکوں پہ آ رہی ہے، پھر آپ ان کے اوپر تشدد کیوں کر رہے ہیں؟ عوام بھی یہی چاہتی ہے کہ ٹیکس ہمارا ہے، پیسے ہمارے ہیں، عیاشیاں آپ کی ہیں، اور پھر آپ کہاں سے آئے، کیسے آئے، کس طرح سے آئے یہ سب کو پتہ ہے، لیکن وہ جو تھوڑی بہت اگر کہیں آپ کی کریڈیبلٹی اس خطے کے اندر، کشمیر کے اندر تھی، وہ بھی اب 9-10 مئی کو یا 11 مئی کو ختم ہونے جا رہی ہے۔ وہ کال جو 11 مئی کی دی گئی تھی شٹر ڈاؤن کی یا پہیہ جام کی، لیکن پاکستان اور آزاد کشمیر کی جو انتظامیہ ہے انہوں نے عوام کے اوپر تشدد کر کے عوام کو اس لیول پہ، اس نیج پہ پہنچایا کہ اس سے پہلے کہ گرفتاریاں ہوں، اس سے پہلے کہ حالات خراب ہوں، یہ کال 10 مئی کی دی گئی ہے کہ 10 مئی کو آزاد کشمیر کے اندر شٹر ڈاؤن بھی ہوگا، ہڑتالیں بھی ہوں گے۔ لیکن اسی سلسلے میں کل اگر کچھ ہوتا ہے، کشمیریوں کے ساتھ ظلم ہوتا ہے، مارا جاتا ہے، یا انہیں کسی نہ کسی طرح تشدد کا نشانہ بنایا جاتا ہے، تو اس کی ذمہ دار عوام نہیں، اس کی ذمہ دار چودھری انوار الحق صاحب کی انتظامیہ ہوگی، چاہے وہ اے سی کی صورت میں ہو، ڈی سی کی صورت میں ہو، آئی جی یا ڈی آئی جی یا ایس پی کی صورت میں ہو۔ پولیس کا کام جو صرف امن و امان کی صورتحال کو دیکھتے ہوئے وہاں نگرانی کرنا ہوتا ہے، لیکن افسوس اس بات کا ہے کہ انہوں نے اب عوام کو اس حد تک تشدد کا نشانہ بنانا شروع کر دیا کہ وہ اگر اپنے حق کا نعرہ لگاتے ہیں، اپنے حق کی بات کرتے ہیں، تو انہیں دہشت گرد، تخریب کار اور امن خراب کرنے والے الزام لگا کر ان کے اوپر پرچے کٹوا کر انہیں کیس بنا کر انہیں اٹھا دیا جاتا ہے۔ لیکن ایسے ظلم سے، اس طرح سے جو تشدد کیا جاتا ہے، کبھی تحریکیں رکی نہیں، یہ تحریکیں ان کے اندر مزید جان اتنی تشدد سے آتی ہے، اور جتنا یہ ظلم کریں گے اتنی یہ تحریک اٹھتی جائے گی۔
اب مجھے یہ لگ رہا ہے کہ بدقسمتی سے وہ خطہ جسے امن کا خطہ کہا جاتا تھا، اب یہ بھی پاکستان کے اس انتشار اور کرپٹ ٹولے کی نظر ہوگا، کیونکہ جو سوچ وہاں پل رہی ہے وہی سوچ اب آہستہ آہستہ آزاد کشمیر کے اندر بھی اسی مافیا کی، اسی جو فارم 47 سے آنے والے لوگ ہیں وہی ناانصافی، وہی زبردستی یہاں بھی کی جانے کی کوشش کی جا رہی ہے، جس کا نتیجہ آنے والے وقت میں خطرناک ہو سکتا ہے، جس کا نتیجہ آنے والے وقت میں انتظامیہ اور حکومت کے لیے مشکل پیدا کر سکتا ہے۔ کشمیریوں کے پاس کھونے کے لیے کچھ بھی نہیں ہے، ان کے پاس صرف ایک ہی حل ہے، یا انہیں آزادی دی جائے یا پھر انہیں ان کا حق دیا جائے۔ دیکھتے ہیں 10 مئی اور 11 مئی کس طرح سے کیا ڈیولپمنٹ ہوتی ہے اور کس انتظامیہ اپنے جو لائے عمل ہے اس پہ کس طرح سے عمل کرتی ہے، اور عوام اپنا حق لینے کے لیے کیا طریقہ اختیار کرتی ہے۔ تب تک کے لیے اقبال جنجو کو اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔